अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। आज के हमारे लेक्चर का उन्वान है अदबी तनकीद के उसूल। इंशाअल्लाह आज हम तफसील के साथ पढ़ेंगे कि अदबी तनकीद के उसूल कौन कौन से हैं। अदबी तनकीद के अपने उसूल और ज़वाबित हैं जिनका अहाता करने के लिए एक पूरी किताब दरकार होती है। यहाँ इस मज़मून में नहायत इख्तिसार के साथ मुख्तसरन ज़िक्र किया जा रहा है अदबी तनकीद के उसूलों का, और 2-3 सफ़हों में सिर्फ इसकी गुंजाइश भी है, यानी एक इजमाली जायज़ा आज हम पढ़ेंगे। इस हवाले से फ़नपारे को 2 पहलुओं से देखा और परखा जा सकता है। इसमें क्या पेश किया गया है और किस तरह पेश किया गया है। इस क्या और कैसे के लिए हमारी ज़बान में 2 नाम मौजूद हैं, मवाद और हैत। मवाद यानी क्या पेश किया गया है, मवाद किस तरह पेश किया गया है, हैत शक्ल यानी किस तरह उस मवाद को पेश किया गया है। तो ये 2 चीज़ें हैं, इन दोनों का आपस में जान और तन का रिश्ता है, एक को दूसरे से अलग नहीं किया जा सकता। लेकिन फ़नपारे को समझने और समझाने और इसकी कदर और कीमत का तयन करने के लिए नक्काद इन्हें अलग अलग करके देखने पर मजबूर है। यानी ये 2 ऐसी चीज़ें हैं कि इनको तो अलग नहीं किया जा सकता, लेकिन जब नक्काद तनकीद करता है तो इन दोनों को अलग अलग करके तनकीद करता है, फ़न को अलग और फ़िक्र को अलग। अदबी तनकीद का पहला काम ये देखना है कि फ़नपारे में जो तजर्बा पेश किया गया है, या यूँ कहिए कि जो जज्बा या ख़याल समोया गया है, जो बात कही गई है उसकी क्या अहमियत है। जो बात कही गई है वो मामूली और फरसुदा है या ताज़ा और फ़िक्र अंगेज़। यानी बात जो कही गई है शेर के अंदर या जो भी है, क्या वो मामूली और फरसुदा बात है या एक फ़िक्र अंगेज़ बात है, इंसानी ज़हन को सोचने पर आमादा करने वाली बात है, इंसानी ज़हन को बेदार करने वाली बात है। तो सबसे पहले तो ये चीज़ देखी जाती है। अदबी तनकीद का अगला कदम ये देखना है कि फ़नकार अपने तजर्बे को पुरअसर अंदाज में पेश कर सका है या नहीं। यानी फ़नकार जो तहलीकार है, अफसाना निगार है, नावल निगार है, शायर है, जो भी है, इन्होंने जो तजर्बा पेश किया है, जो ख़याल इन्होंने पेश किया है, वो इन्होंने किस तरह पेश किया है, क्या वो उसको पुरअसर अंदाज में पेश कर सका है या नहीं। क्योंकि पेशकश का अंदाज़ ही वो शे है जो किसी फ़नपारे में दिलकशी पैदा करता है, और उसके लिए फ़नकार को मुतअद्दिद कई फ़नी वसाइल से काम लेना पड़ता है। यानी अगर शायरी है तो इसमें ज़बान व बयान, तशबीह, इस्तिआरा, इसी तरह तमसाल, बहुत सी चीज़ें हैं, फ़नी टूल्स जो हैं, तो उसके बदौलत उसमें खूबसूरती पैदा होती है फ़न में। जिस तरह मुसव्विर अपने तजर्बे को रंगों के ज़रिए पेश करता है, इसी तरह शायर या अदीब अपने ख़यालात और जज्बात को लफ्ज़ों के ज़रिए पेश करता है। लफ्ज़ ही इसका मीडियम यानी ज़रिए इज़हार होते हैं। यानी जो ख़याल उसके ज़हन में है, अब उस ख़याल को जो पेश कर रहा है, तो जो मीडियम है जिसके ज़रिए से वो ख़याल पेश किया जा रहा है वो अल्फाज ही हैं। शेर व अदब महज लफ्ज़ों का खेल नहीं है कि बस आपके ज़हन में ख़याल आया और आपने इसको लफ्ज़ों में तब्दील किया। तो ये लफ्ज़ों का खेल नहीं है शेर व अदब, लेकिन अदब पारा अल्फाज और इनकी मौजू तरतीब से ही वजूद में आता है। इसलिए यही अदबी तनकीद की खुसूसी तवज्जो का मरकज़ रखते हैं। यानी सिर्फ ये नहीं है कि बस आपने अपने फ़िक्र को, अपने ख़याल को लफ्ज़ों में लिख लिया, नहीं, उन लफ्ज़ों को फिर तरतीब देना ये भी एक अहम मरहला होता है एक फ़नकार के लिए, एक तहलीकार के लिए। अदबी तनकीद के कई ऐसे दबिस्तान हैं जो अदब को किसी ख़ास नज़रिए की रोशनी में जांचते हैं। मिसाल के तौर पर मार्कसी तनकीद है तो फ़नपारे के अंदर इश्तराकियत देखती है कि उसमें किसानों, दहकानों और मज़दूरों की बात हुई है या नहीं।
طبقاتی کشمکش کی بات ہوئی ہے یا نہیں، تو اس اینگل سے فن پارے کو پرکھتے ہیں، افسانے یا ناول کو پرکھتے ہیں۔ کوئی یہ دیکھتا ہے کہ اس سے کسی خاص نظریے مثلاً اشتراکیت کا پرچار ہوتا ہے یا نہیں، جس طرح کہ میں نے کہا۔ کوئی یہ سوال کرتا ہے کہ اس سے مذہب یا اخلاق کی تعلیم ملتی ہے کہ نہیں۔ مقصدیت کسی کو ادب سے عہد و ماحول کی عکاسی کی توقع ہوتی ہے کہ کیا اس ادب میں جو تخلیق ہوا ہے، جو ناول تخلیق ہوا ہے، جو افسانہ تخلیق ہوا ہے، کیا اس میں اپنے عہد کے، اپنے زمانے کے حالات کی عکاسی ہوئی ہے یا نہیں۔ تو بہت سے دبستان ہے جس کے مطابق فن پارے کو پرکھا جاتا ہے۔ بعض علماء ادب نے شاعر کو ان چیزوں سے دور رہنے کا مشورہ دیا ہے، مگر اصل بات یہ ہے کہ شعر و ادب میں نظریے کا ہونا نہ ہونا کوئی معنی نہیں رکھتا کہ آپ کے ذہن میں ایک نظریہ ہے اور اسی کے مطابق آپ فن پارے کو پرکھیں گے، یہ کوئی معنی نہیں رکھتا۔ ادبی تنقید یہ دیکھتی ہے کہ ادب واقعی ادب ہے بھی کہ نہیں۔ ادبی تنقید اس محنت اور کاوش کو بھی نظر میں رکھتی ہے، اس کوشش کو بھی نظر میں رکھتی ہے جو کسی فن پارے پر صرف ہوئی ہے۔ فنکار کی محنت سے ہم اکثر بے خبر ہوتے ہیں اور نہیں جانتے کہ اس کی تخلیق کتنی تلاش خراش کے بعد ہم تک پہنچی ہے۔ مسودے نہ مل جاتے تو کون جان سکتا تھا کہ ولیم بلیک کی سادہ سی شاعری اور شیکسپیئر کے ڈراموں کی نوک پلک کتنی بار سنواری گئی ہے، اور اقبال نے ایک ایک مصرع کو 40 بار بدلا ہے۔ اسی سے یہ بات بھی واضح ہو جاتی ہے کہ ادب الہام نہیں، شعوری کوشش اور فنکار کی محنت و کاوش کا ثمرہ ہوتا ہے۔ یعنی ادبی تنقید یہ بھی دیکھتی ہے کہ ایک ناول ہے یا فن پارہ ہے، جو بھی ہے، افسانہ ہے، داستان ہے، اس پر کتنی کوشش کی جا چکی ہے فنکار کی جانب سے، اس کے خالق کی جانب سے۔ یعنی آپ اقبال کو دیکھیں، ایک شعر کو لکھتے تو اس کو پھر 40 مرتبہ بدلتے تھے، اتنی محنت کرتے وہ اپنی شعر کی نوک پلک کو سنوارنے کے لیے۔ تو جو نقاد ہے وہ اس چیز کو بھی دیکھتا ہے۔ یہ بھی دیکھنا ضروری ہے کہ ادب پارے کی ترسیل ہوئی ہے یا نہیں، یعنی قارئین تک پہنچا ہے وہ ادب پارہ، انہوں نے تو پڑھا ہے لیکن وہ اثر قارئین پر پڑا ہے جو اس کے خیال میں تھا فنکار میں، یعنی وہ پڑھنے یا سننے والے تک پہنچا بھی ہے یا نہیں۔ ہیگل نے کہا ہے کہ جب فنکار اپنے تجربے کو دوسروں تک پہنچانا چاہتا ہے تبھی فن وجود میں آتا ہے۔ یہ البتہ درست ہے کہ علمی نثر کی خوبی وضاحت و صراحت ہے، تو افسانہ و شاعری میں ابہام سے حسن پیدا ہوتا ہے۔ یعنی علمی نثر کی خوبی کیا ہے، سب سے بڑی خصوصیت کیا ہے، وضاحت اور صراحت اس میں ہوتی ہے جو علمی نثر ہوتا ہے۔ لیکن جب افسانہ ہو یا شاعری ہو تو اس میں ابہام سے حسن پیدا ہوتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ ابہام اس درجے کو نہ پہنچے کہ تخلیق پہیلی بن کے رہ جائے۔ ابہام کہتے ہیں مبہم بات کو، ایسی بات جو گول مول بات ہو جو لوگوں کو شک میں ڈال دے، یہ حسن ہے شاعری کی اور جو افسانوی نثر ہے اس کی۔ لیکن ایسا ابہام بھی نہ ہو کہ وہ ایک پہیلی بن کر رہ جائے اور قارئین اس کو بوجھ نہ سکے۔ ادبی تنقید کے لیے بے تعصبی اور غیر جانبداری بہت ضروری ہے۔ یہ بات یاد رکھے، بے تعصبی یعنی آپ کو کوئی پسند نہیں ہے کسی نقاد کو اور اس کے فن پارے کے اندر جو برائیاں ہیں، جو خامیاں ہیں، اس کو سامنے لائے، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ نقاد منصف مزاج نہ ہو تو وہ تنقید کا حق ادا نہیں کر سکتا، یعنی اس کو منصف ہونا چاہیے، انصاف کا قلم ہاتھ سے نہیں چھوٹنا چاہیے۔ وہی ادب پارہ قابل قدر ہے جو زمان و مکان کی حدود سے بلند ہو کر ابدی اور آفاقی ہو جائے۔ تنقید کا حق صحیح معنوں میں اسی کو ہے جس کا مطالعہ وسیع اور نظر گہری ہو، یعنی جس کا مطالعہ وسیع ہو وہی تنقید کر سکتا ہے۔ کلیم الدین احمد کے الفاظ میں نقاد کو جس ساز و سامان کی ضرورت ہے وہ علم کی مختلف شعبوں کے بہترین خیالات سے آگاہی ہے۔ یہ نہیں کہ وہ ہر فن مولا ہو، وہ سارے علوم میں مہارت رکھتا ہو
یہ ناممکن سی بات ہے، لیکن یہ تو اس کے بس کی بات ہے کہ وہ بہترین خیالات، تازہ ترین اور فرحت بخش تصورات سے واقفیت بہم پہنچائے۔ یعنی نقاد کے لیے یہ تو ناممکن ہے کہ وہ ہر فن مولا ہو، لیکن وہ نئے خیالات سے ضرور آشنا ہو، تب وہ ایک بہترین نقاد کہلائے گا۔ تو یہ آج کا لیکچر تھا، امید ہے آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ چکی ہوگی۔ اللہ حافظ۔